33 intelligence-based operations per day. So the intensity of the counter-terrorism effort, the kinetic counter-terrorism effort is going up. 233 per day. इस दौरान 206 terrorists were killed January 2025 से. The update is total we have IBOs that we have conducted is 67,023. KPK में उसमें से 12,000 something है. बलूचिस्तान में 53,000 और रेस्ट ऑफ पाकिस्तान में 857 है. टेररिस्ट इंसिडेंट्स टोटल पूरे साल के 4,729 हैं, जिसमें KPK के अंदर 3,357 है. बार बार एक बयानिया बनाया जाता है कि जी बॉर्डर पे तो एफसी खड़ी है, बॉर्डर पे तो फौज खड़ी है, वहां से अगर जो है टेररिस्ट आ रहे हैं, तश्कीलें आ रही हैं तो क्यों आ रही हैं, वहां से अगर स्मगलिंग हो रही है, वहां से अगर नॉन कस्टम पेड गाड़ियां आ रही हैं, वहां से जो है ये सब कुछ हो रहा है. तो लेट्स हैव एन ऑब्जेक्टिव डिस्कशन ऑन दिस. ये है जी फेंस किस तरह के इलाकों में लगा हुआ है. दीज आर दी स्नो क्लैड एरियाज. ये भी फेंस आपको नजर आ रही है. ये है बॉर्डर जिसका जिक्र करते हैं कि जी बॉर्डर पे एफसी लगी है, फौज लगी है, और ये है वो पोस्टें एट ए डिस्टेंस ऑफ एवरेज 20-25, कहीं 15, कहीं 20 किलोमीटर. फिर कहते हैं कि जी यहाँ से जो है ना इसको ऐसा हर्मेटिकली सील कर दें कि इधर से परिंदा भी ना पर मरे. जो रिसोर्सेज यूएसए और मैक्सिको के पास, यूएसए के पास है विद मैक्सिको, क्या उसने हर्मेटिकली सील कर दिया उस बॉर्डर को, जिसको आप फेंस कहते हैं, उसकी कोई वैल्यू नहीं होती है मिलिट्री टर्म में अगर वो ऑब्जर्वेशन ऑफ फायर से कवर नहीं, क्योंकि उस ऑब्स्टेकल को कोई वो पकड़ेगा, काट देगा, ब्रिज कर लेगा. 5 मिनट लगते हैं कि आप इस पूरे के ऊपर हर 5 किलोमीटर 2 किलोमीटर के बाद एक किला बना दें. आप उसके ऊपर ड्रोन सर्वेलेंस करें. अगर आप करना चाहते हैं तो आपको उसकी बहुत बड़ी कॉस्ट देनी पड़ेगी, आपको उसके ऊपर पैसा लगाने का पड़ेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर भी, मैन पावर के अंदर. आप सिंध के बॉर्डर के साथ चल जाए, पंजाब के बॉर्डर पे चल जाए, कि आपको वहां पे डिवाइडेड विलेजेस या डिवाइडेड आबादियां मिल रही है कि बिल्कुल बॉर्डर के ऊपर बैठे हुए. यहाँ पे देयर आर 29 ट्राइब्स विच आर डिवाइडेड, जिनकी आबादी इधर भी है उधर भी है, बिल्कुल एन बॉर्डर पे. उसके अंदर कैसे आप वो मूवमेंट कंट्रोल करेंगे. जो बॉर्डर्स होते हैं, मैं पहले भी कई बार अर्ज कर चुका, दे आर ऑलवेज म्यूचुअली गार्डेड. दोनों मुल्क करते हैं. अब दूसरी तरफ एक ऐसा मुल्क है जहां पे जो उनकी पोस्टें हैं वो पहले जो है आपकी पोस्ट को एंगेज करती हैं थ्रू फायर, और वहां पे शुरू हो जाता है एक्सचेंज, और फिर वो जो है दरमियान में जो गैप्स हैं वहां से पार कराते हैं. आप चले जाएं स्पेसिफिकली जो एरियाज आपको ज्यादा टेररिस्ट प्रोन नजर आते हैं, you will not find any administration over there, hardly 5%, 10%, बाकी नहीं है वहां पे. Go to तीरा, खैबर, and you will not find any sort of governance. ना आपको वहां पे कोई अदालतें मिलेंगी, ना आपको वहां पे कोई वो डिपार्टमेंट्स मिलेंगे जिन्हें लॉ एनफोर्समेंट और रिट ऑफ गवर्नमेंट को करना. तो एक हिंटरलैंड में आपकी एडमिनिस्ट्रेशन के इश्यूज हैं. देन यू आर राइट एट दी बॉर्डर, यू हैव पॉपुलेशंस अक्रॉस दोनों साइडों पे. जो टेरर क्राइम नेक्सेस है, इसकी आपकी साइड पे, पाकिस्तान की साइड पे जो यहाँ पे फितना अल खवारिज के सेल्स हैं जो मौजूद हैं, वो इसको सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं. इलीगल चीजें, स्पेक्ट्रम की चीजें आ रही हैं, तो वो जो पूरे रूट में जो आपकी फौज है, एफसी है, उसके ऊपर हमला करो. बड़े कोऑर्डिनेटेड अटैक्स होते हैं कि पोस्टों को हमला करो, क्योंकि नीचे से वो गाड़ियां पार कराने स्मगलर्स की. ये बॉर्डर है, अगर वहां से आती है कोई तश्कील आती है, या वहां से कोई आपकी इलीगल ट्रेड हो रहा है, स्मगलिंग हो रही है, उसके बाद पीछे जो पूरा हिंटरलैंड है वो क्या फौज की जिम्मेदारी. वेयर इज द एडमिनिस्ट्रेशन ओवर देयर. 4.5 लाख 4 लाख अगर आपकी नॉन कस्टम पेड गाड़ी सूबे में फिर रही है, तो इसको क्यों नहीं रोकते. इसको किसने रोकना है. अंदर फिर रही है ना. व्हाई दे आर नॉट स्टॉपिंग इट, why they are not checking it, whose responsibility is this? Because their non-custom paid vehicle is part of this political terror crime nexus, is being used in the vehicle borne IDs and by these terrorists in their movement. पाक अफगान डायलॉग, पाकिस्तान की पोजीशन वाज एब्सोल्युटली क्लियर. वो ये थी कि जी हमें, आपने ये जो टेररिज्म है इसको आप पैटर्नाइज करना बंद करें. इट इज नॉट एक्सेप्टेबल कि आप वहां पे मराकज हैं, वहां पे लीडरशिप मौजूद है, वहां पे उनकी फंडिंग हो रही है, वहां पे उनको असला मिल रहा है, और वहां से उनकी सपोर्ट मिल रही है, और वहां से वो तश्कीलें आती हैं. हमने उनके सामने तमाम तरह के सबूत रखे, और वो जो सबूत हैं उनको वो डिनाई नहीं कर सकते थे. It was absolutely clear to the mediators also, to the ones who were there also, and the requirement was कि जी आप जो सा है इसके ऊपर एक इंक करें, एक एग्रीमेंट जिसके अंदर ये वेरीफाइबल मैकेनिज्म होना चाहिए. और आपको अगर ये है कि वेरीफाइबल मैकेनिज्म थर्ड पार्टी ने रखना है, थर्ड पार्टी रख दे. कभी कहें कि नहीं जी ये पाकिस्तानी है और यहाँ पे ये हिजरत करके आए हैं और हमारे मेहमान हैं, तो अगर आप पाकिस्तानी है तो हमारे वाले कर दें. हम इसको जो सा पाकिस्तान के कानून और आपने क्यों रखे हुए. हम जिस तरह आपके अफगान मुहाजिरीन जो आपके, हम कहते हैं ये वापस जाएं, तो आपने अगर रखे हुए हमारे सिटीजन हैं तो प्लीज सेंड देम बैक टू पाकिस्तान. और ये कौन से वो मेहमान है जो कि जब पाकिस्तान आते हैं तो उनके पास जो सा रॉकेट लॉन्चर होते हैं, उनके पास क्लशनकोव होती हैं, उनके पास M4 होती है, M16 होती है. ये किस तरह के मेहमान आपने पाले हुए. टेररिज्म की वन ऑफ द रीजन इज दिस कि यूनाइटेड स्टेट्स और कोलिशन फोर्सेज जहां से गई, तो ये सिगार की रिपोर्ट है, कहती है कि 7.2 बिलियन $7.2 बिलियन वर्थ ऑफ यूएस मिलिट्री इक्विपमेंट ये वहां पे वो छोड़ दे. एंड दीज टेररिस्ट आर नॉट ओनली पाकिस्तान स्पेसिफिक. जैसे मैंने कहा कि ये दहशतगर्द पूरी दुनिया के लिए खतरा बन चुके हैं, पूरी रीजन के लिए और तमाम रीजनल कंट्रीज के लिए. 2021 के बाद एक स्टेट बननी थी, एक नॉर्मल गवर्नमेंट बननी थी, वो उसमें अपने आप को वो नॉन स्टेट एक्टर विच इज अफगान तालिबान हैज नॉट बीन एबल टू कन्वर्ट इटसेल्फ. और वहां पे उन्होंने तरह तरह के नॉन स्टेट एक्टर्स हैं वो पाले हुए हैं और उनको पैटर्नाइज कर रहे हैं.
کنٹری اسپیسیفک بھی, ریجن اسپیسیفک بھی ہیں. فتنہ الخوارج ہے, فتنہ الہندوستان ہے, تو وہاں ETIM بھی پائی جاتی ہے, وہاں پہ IMU بھی پائی جاتی ہے, وہاں پہ القاعدہ بھی پائی جاتی ہے, وہاں پہ داعش بھی پائی جاتی ہے. وی سے دیٹ یو نیڈ ٹو ایکٹ ناؤ لائک اے اسٹیٹ, کیونکہ آپ نے 2021 کے اندر وہاں کی حکومت سنبھالی اور آپ نے کچھ انٹرنیشنل کمیونٹی کو کچھ پرومسز کیے. انہوں نے یہی کہا تھا نا کہ ہم جو اپنی زمین کو دہشت گردی کے لیے استعمال ہونے نہیں دیں گے. اب وہاں پہ ایک رجیم بیٹھ گیا ہے which is a non-representative regime which doesn't represent all the ethnicities. 50% تو ایک ملک میں عمومی طور پہ خواتین ہوتی ہیں, کیا وہ ان کو ریپرزینٹ کرتا ہے, ان کی ایسپریشنز کو, ان کے فیوچر کو؟ تو وہ بیٹھ گیا ہے جو کہ اپنے آپ کو جو افغانس کا ریپرزینٹیٹو نہیں ہے. دو ایگریمنٹ اس کے اندر یہ بڑا کلیئرلی لکھا تھا کہ کسی کو تھریٹ نہیں کریں گے, کچھ نہیں کریں گے. اب گراؤنڈ پہ جو ہے آپ کے سامنے ہے, اور 2021 سے 2025 کے درمیان انگیجمنٹ یہ کہتا ہے ہم انگیج نہیں کرتے. جسٹ ٹو گیو یو این آئیڈیا, وی ہیو بین انگیجنگ ود دس افغان طالبان regime since 2021. Our problem is also not with the Afghanis. ہمارا بھی مسئلہ افغان طالبان رجیم کے ساتھ ہے. ہم نے اگر آپ کا ٹریڈ بند کیا تو اس لیے نہیں بند کیا کہ ہمیں کوئی پرابلم ہے ٹریڈ کا. ہمیں پرابلم یہ کہ ہم کہتے ہیں کہ our security becomes paramount, our lives are more important. تو blood and business cannot go together. Good or bad یہ بیانیے کا حصہ ہے. In our view there is only one sort of terrorist which is good, which is a dead terrorist. تو ہمیں کوئی ڈسٹنکشن نہیں ہے. ہمیشہ جو ہے حق باطل پہ غالب آتا ہے, یہ اللہ کا قانون ہے. ہم حق پر ہیں, ہر طریقے سے حق پر ہیں. سو وی ول پریویل. اور ریزالو کی تو آپ کو پتا پاکستان میں کوئی کمی کوئی نہیں ہے. تو باقی جو ہے ان کے جتنے کانسیپٹ ہیں, جو سمجھتا ہے کہ دہشت گردی جو ہے از اے وے آف لائف, وہ سارے ہم درست کر دیں گے. یہ جو انلیگل فورن ریپیٹریشن پلان ہے, اس کے تحت جو سا ہے ہم نے 2024 میں 366,704 پر ریپیٹریٹڈ. دس ایئر سو فار 971,604 have been repatriated. اور اس کے اندر جو صرف نومبر ہے, اس مہینے میں 2,39,574 لوگوں کو واپس بھیجا جا چکا ہے. ایک ڈیلوژنل مائنڈ کا وی کانٹ ہیلپ اینی تھنگ. انڈینز, ان کے چیف نے چند دن پہلے کہا تھا کہ جی ہم نے آپریشن سندور میں آپ کو ایک ٹریلر دکھایا تھا, جس ٹریلر میں 7 جہاز گر جائیں, 26 جگہوں پہ حملہ ہو جائے, S-400 بیٹری چلی جائے. تو ابھی میرا خیال ہے اس کو ہارر فلم پوری دیکھنے کا اس کو شوق ہے. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ دے ہیو ٹو سم ہاؤ اپنی انٹرنل پاپولیشن کو, اس ڈیفیٹ کو کسی طرح وکٹری میں کسی طرح بیچنا ہے. تو دے ہیو ٹو کم آؤٹ ود سچ سارٹ آف ریٹورک. اینی کنٹری وچ پرووائڈز اینی سارٹ آف اکوپمنٹ ٹو دی افغان طالبان کہ وہ ان کی فوج کو دے رہا ہے, وہ آپ سمجھے کہ وہ اٹ از اویلیبل ٹو دی ٹیررسٹ. یہ فیچر آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ یہ سوشل میڈیا جو پاکستان میں ہے, اس کے پیچھے بیرونی آتے ہیں, دس از فارن بیس سوشل میڈیا, اور باہر بیٹھ کے پاکستان میں آگ لگاتے ہیں. یہ چل رہا ہے یورپ میں, یہ وہ پولیٹیکل اکاؤنٹس ہیں جو پاکستان کے اندر جو ہے نا سیاست کر رہے ہیں. یہ سارے کو بیانیاں بنا رہے ہیں ریاست کے خلاف, آپ کی فوج کے خلاف, آپ کے اداروں کے خلاف. کدھر چل رہے ہیں؟ باہر سے. اور یہاں کی سیاست پہ لمحہ بلمحہ 15 منٹ بعد جو ہے اپنا بیانیاں ڈالی جا رہے ہیں. بیٹھے کدھر ہوئے ہیں؟ کوئی یورپ میں بیٹھا ہوا ہے, کوئی امریکہ بیٹھا ہے, کوئی جرمنی بیٹھا ہوا ہے, کوئی باہر بیٹھا ہوا ہے. دہشت گردی ہے, اس کے اوپر ہماری تمام حکومتوں کا, تمام سیاسی پارٹیوں کا یہ اتفاق ہے کہ اس کا علاج جو ہے کمپریہنسو نیشنل ایکشن پلان میں, اس کے 14 نکات ہیں. بیکاز آف دس نان کائنیٹک ایکشن ایز پارٹ آف دی نیشنل ایکشن پلان, اس کے لیے وہاں پہ بڑی فعال قسم کی پروونشل ایپیکس کمیٹی, جس کے 23 ممبرز ہیں, پروونشل اسٹیئرنگ کمیٹی 25 ممبران پہ, ہر ڈویژن کے اوپر ایک ڈویژنل مانیٹرنگ کمیٹی. ایز پارٹ آف دی نیپ از دیئر. ایرانین ڈیزل جو ہے فیول, اس کی اسمگلنگ از اے ویری امپورٹنٹ کنٹریبیوٹر ٹو دی انلیگل اسپیکٹرم, دی فنڈنگ آف دی ٹیررسٹ. بیکاز یہ بھی وہاں پہ انلیگل اسپیکٹرم جس کا ہم اوپر ذکر کر رہے ہیں خیبر پختونخوا میں, اس طرح وہاں پہ جس ڈیزل, ایرانین ڈیزل جو ہے فیول, اس کی اسمگلنگ از اے ویری امپورٹنٹ کنٹریبیوٹر ٹو دی انلیگل اسپیکٹرم, دی فنڈنگ آف دی ٹیررسٹ. بفور دی آرمی, FC اینڈ دی پروونشل گورنمنٹ اسٹارٹڈ دس کریک ڈاؤن, یہ 20.5 ملین لیٹر پر ڈے کا پرمٹ دیے جاتے تھے, یا پھر یہ اسمگلنگ ہوتی تھی. وی ہیو براٹ اٹ ڈاؤن ٹو, اس وقت ایوریج ہے کہ اس دن تھوڑی اوپر ہو جاتی ہے 2.7, کہ وہاں پہ جو کیٹیگری B ایریاز ہیں, ٹوٹل 36 میں سے 27 ڈسٹرکٹس کو پولیس جوریسڈکشن میں لایا جا چکا ہے, وچ از راؤڈ, اور اس جو کہ بلوچستان کی 86% پاپولیشن بنتی ہے. 35 ڈسٹرکٹس کے اندر 949 پروجیکٹس آئیڈینٹیفائڈ بائی دی لوکلس. کہیں پہ کوئی ٹیوب ویل لگایا جا رہا ہے, کہیں پہ ماہیگیروں کے لیے کوئی کام کیا جا رہا ہے, کہیں پہ کوئی دستکاری کا اسکول بنایا جا رہا ہے, کہیں پہ کوئی ایگریکلچر میں کام کیا جا رہا ہے. DPI ہے, اس کا جو حصہ ہے گرین پاکستان انیشیٹو کا, اس میں جو گرین بلوچستان انیشیٹو کے اوپر بڑا کام ہو رہا ہے. اسی پارٹ آف دی گرین بلوچستان انیشیٹو جو سا ہے, لاٹ آف ورک از آلسو بینگ ڈن ان دی واٹر ان دی ڈیمس. 5 بڑے ڈیمس, 100 ڈیم پروجیکٹس میں سے بھی کام ہو رہا ہے, 52 کمپلیٹ ہو گئے ہیں. کچھی ڈیم کی جو سی ہے ٹیل اینڈ پہ بھی کام ہو رہا ہے, تاکہ وہ ایریاز ابھی کافی زیادہ ایگریکلچر ہو گئے. دس از آلسو پارٹ آف دیٹ نیشنل ایکشن پلان نان کائنیٹک پوائنٹس. وہاں پہ
جو آپ کی پروونشل لیول پہ اور ڈسٹرکٹ لیول پہ جو آپ کی انتظامیہ ہے اور آپ کی انگیجمنٹ جو کر رہی ہے، فوج بھی کر رہی ہے، ایف سی بھی کرتی ہے، اٹ از 140 انگیجمنٹس پر ڈے. کہیں کوئی اسکول کا وزٹ ہو رہا ہے، کہیں پہ کوئی جرگا ہو رہا ہے، کہیں پہ کوئی پبلک انگیجمنٹ ہو رہی ہے، کوئی اسپورٹس میلہ ہو رہا ہے، کہیں پہ کوئی اور چیز ہو رہی ہے، کہیں پہ بچوں کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے. جسٹ لک ایٹ دس ہیوج نمبر دیٹ از ہیپننگ. This is a great slow effort that is being done in Baluchistan that we must acknowledge at national level, at the provincial level, at the district level. اس کے بڑے دوررس نتائج ہیں، کیونکہ آپ ہمیشہ کہتے ہیں کہ جی عوام کے ساتھ انگیج کریں، یہ انگیجمنٹ ہو رہی ہیں، لیکن دہشت گردی کا علاج اصل میں ان چیزوں کے اندر ہے جو کہ پروونشل گورنمنٹس نے کرنا ہے، ڈسٹرکٹ گورنمنٹس نے کرنا ہے. یہ میں آپ کو اس لیے تقابل دکھانا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں یہ فیل ہوتا ہے کہ دس آل از مسنگ ان خیبر پختونخوا. یہ کوئی ایک ایسے تو نہیں ہونا کہ اس طرح چٹکی بجانی اور یہ ختم ہو جانا ہے مسئلہ. ایکچولی یہ ہے کہ وہاں پہ وہ لوگ بی ایریاز کو ایریاز میں بھی کنورٹ کر رہے ہیں اور کر بھی رہے ہیں، وہاں پہ وہ انگیجمنٹ بھی کر رہے ہیں، وہاں پہ بھی دہشت گردی ہے، وہاں پہ بھی فورن سپانسرڈ دہشت گردی ہے. اس کا تو نام ہی ہم فتنہ ہندوستان کہتے ہیں، اس کے پیچھے بہت بڑا ایک ڈیزائن ہے انڈیا کا اور کچھ اور لوگوں کا کہ یہاں دہشت گردی کی ہے. لیکن وہاں کی جو حکومت ہے وہ اس کے خلاف لڑ رہی ہے، اس کی ولنگنس نظر آتی ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر کی سینئر صحافیوں سے ملکی سلامتی کے امور پر گفتگو.